बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं हूं फैसल असफर अलवी और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। 57 ममालिक का इत्तेहाद है और उन 57 ममालिक में से 48 ममालिक ऐसे हैं जो बराह रास्त जिनमें मुसलमान हुकूमतें कायम हैं, और उसके अलावा जो 9 ममालिक हैं उनमें मुसलमानों की अक्सरियत है, अलबत्ता वहाँ पर मुसलमान हुकूमतें मौजूद नहीं हैं। ये 57 इस्लामी ममालिक का एक इत्तेहाद है जिसे इस्लामी ताउन तंजीम का नाम दिया जाता है। और ये इस्लामी ताउन तंजीम जो है ये बरस से कई दिहाइयाँ गुजर चुकी हैं। ये काम कर रही है, लेकिन क्या काम कर रही है आज तक ये खुलकर कभी सामने नहीं आया, और इसकी कोई ख़ास अफ़ादियत या इसका कोई बड़ा फ़ैसला जो है अभी तक मंज़र आम पर नहीं आ सका। अभी फ़लस्तीन का और इसराइल का जो तनाज़ा है, उस तनाज़े में एक मरतबा फिर हंगामी इजलास हुआ है। इस्लामी ताउन तंजीम और अरब लीग का मुश्तरका इजलास सऊदी अरब में शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की सरबराही में मुनक़िद हुआ है, और इस इजलास में ये फ़ैसला करना था कि जो फ़लस्तीन में इसराइली जारहियत है, और जिस तरह से इसराइल वहाँ पर जंगी जराइम का मुर्तकिब हो रहा है, उसे किस तरह से रोका जाए, या उसके हवाले से जो ये इस्लामी ममालिक जो हैं वो क्या मौक़िफ़ अपनाएँ। अच्छा, इसकी ताज़ा तरीन रिपोर्ट्स ये हैं कि जी जो अरब लीग और इस्लामी ताउन तंजीम का मुश्तरका इजलास था, ये बग़ैर किसी नतीजे के जो है वो ख़त्म हो चुका है, और मतलब इंतहाई मायूस कुन बुरी ख़बर है। और वो ख़बर ये है कि इस पूरे इजलास में एक चीज़ पर तो इत्तेफ़ाक किया गया, और वो ये कि इस मौक़िफ़ की तायद नहीं की गई, इसको झुटलाया गया, इसको डिनाई किया गया कि इसराइल जो है वो अपने दिफ़ा के लिए इक़दामात उठा रहा है, या इसराइल अपना दिफ़ा कर रहा है। अलबत्ता जो मेन मुद्दा था, बुनियादी मामला था, वो ये था कि किस तरह से इसराइल को इंसानी हकूक़ की बुनियादी इंसानी हकूक़ की ख़िलाफ़ वर्जियों और जंगी जराइम से रोका जाए। यानी ये जो एक जंग है जो फ़लस्तीन पर मुसल्लत की गई है, इसमें इस्लामी जो ममालिक हैं उनका क्या किरदार होगा। वो उस हवाले से बड़ी मायूस कुन नताइज सामने आए हैं जी। और इस्लामी ताउन तंजीम के जो 57 ममालिक हैं, वो इस नतीजे पर नहीं पहुँचे कि इसराइल के साथ सियासी या मुआशी हवालाजात से क्या हिकमत अमली अपनाई जाए। यानी इस पर तो इत्तफ़ाक किया गया कि वो वहाँ पर इसराइल जो है वो ज़ुल्म कर रहा है और जंगी जराइम का मुर्तकिब हो रहा है, और जो फ़लस्तीन के निहत्ते शहरी हैं उन पर मज़ालिम ढा रहा है, उनको मार रहा है। लेकिन इसका क्या हल निकाला जाए और इस हवाले से मज़ीद क्या कार्रवाई की जाए, इस ज़िमन में कोई पेशरफ़्त नहीं हो सकी। अच्छा, इसमें दुनिया के बड़े-बड़े लीडरान हैं, और उन लीडरान में सबसे पहले मैं चूँकि पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखता हूँ, पाकिस्तान का शहरी हूँ, तो अपने मुल्क की बात करूँगा। हमारे मौसूफ़ वज़ीर-ए-आज़म साहब ने पूरे इजलास में एक ही मौक़िफ़ अपनाया कि जी ये हो रहा है और वो हो रहा है, ये मज़ालिम बंद होने चाहिए, हम उनके साथ यकजहती करते हैं, हर बुरे और मुश्किल वक़्त में उनके साथ खड़े हैं। यानी वही लफ़ाज़ी और वही लगी-लिपटी बातें जो हैं ऐसे तमाम मौक़ों पर जो हम करते आए हैं, वही हमने हमेशा की तरह इस मरतबा भी दोहराई हैं। अच्छा, उसके बाद जो ताकतवर इस्लामी ममालिक हैं, जिनमें तुर्की, सऊदी अरब वग़ैरह शामिल है, उनका भी जो किरदार है वो इंतहाई मायूस कुन रहा। और सऊदी अरब चूँकि अपने मफादात और अपनी पॉलिसियों को मद्देनज़र रखते हुए उसने भी कोई ख़ास रद्द-ए-अमल नहीं दिया। बल्कि मैं ये भी कहूँगा कि तुर्की, जिसे हम एक बिरादर इस्लामी मुल्क समझते हैं, और इस्लामी ममालिक में सबसे बड़ी फ़ज़ाइया रखने वाला मुल्क है, उसने भी कोई ख़ातिर-ख़्वाह जो है वो अपना रद्द-ए-अमल ज़ाहिर नहीं किया। सबसे ज़्यादा जो रद्द-ए-अमल दिया गया वो ईरान की तरफ से था, और ईरान के बाद जो शाम का रद्द-ए-अमल बहुत तगड़ा मैं उसे कहूँगा। और उसके बाद जो दीगर ममालिक थे, बाकी तो कमज़ोर इस्लामी ममालिक हैं, लेकिन ताकतवर इस्लामी ममालिक में से मैंने आपको बताया कि ये 2-3 जो ममालिक हैं, इन्होंने कोई ख़ास दिलचस्पी नहीं दिखाई, बात सिर्फ़ लफ़ाज़ियत की हद तक महदूद रही, और मज़म्मतें की गई। मुआशी और सियासी हल क्या हो सकता है, उस पर बिल्कुल भी बात नहीं की गई, और उसी डेडलॉक के साथ जो है इस ओआईसी का और अरब लीग का जो है हंगामी इजलास जो है वो इख्तिताम पज़ीर हुआ है। अच्छा, अब इसमें देखें सारी मफादात की जंग है। अभी पाकिस्तान की आप सूरत हाल देख लें कि हम नारे लगाते हैं, एहतजाजी मुज़ाहरे करते हैं, रैलियाँ निकालते हैं, लेकिन अमलन हम कुछ नहीं कर पाते। हमारे जो मज़हबी जमातों के लीडरान हैं, जैसे मौलाना फ़ज़ल रहमान साहब हैं, या जमात इस्लामिया या दीगर मज़हबी जमातें हैं, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान वग़ैरह होगी, इनके सरबराहान जो मज़हब का
علم بلند کر کے جو ہے وہ چلتے ہیں اور سیاست کرتے ہیں، وہ بھی اس پہ کوئی خاص جو ہے ان کا کوئی رد عمل نہیں آیا، بات صرف پھر اب یہی کہوں گا لفاظیت کی حد تک محدود رہی۔ اور یہ بھی سننے میں آیا تھا کہ مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے فلسطین جانے کی کوشش کر چکے ہیں، البتہ ان کی یہ کوشش جو ہے وہ قطر تک محدود رہی۔ بہرحال کہنے کا مقصد یہ تھا کہ ہمارے اپنے ملک کی ہم بات کریں تو یہاں سے بھی عملاً کوئی اقدامات نہیں اٹھائے گئے، جتنی مالی امداد ہم کر سکتے تھے اس میں بھی کافی حیل و حجت سے کام لیا گیا، اور ظاہر ہے مالی امداد کے علاوہ ہمارے پاس نہ کرنے کے لیے کوئی آپشن موجود ہے اور نہ ہی ہماری کرنے کے لیے کوئی نیت ہے۔ معاشی بائیکاٹ کی بات کریں تو معاشی، سماجی یا سیاسی بائیکاٹ جو ہے یہ کسی ایک اسلامی ملک کا فیصلہ تو نہیں ہو سکتا۔ یہ تمام اسلامی ممالک اگر مل کر رد عمل دیں اور کوئی اس طرح کا فیصلہ کریں تو اس کے میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت اچھے نتائج جو ہیں وہ سامنے آ سکتے ہیں، البتہ انفرادی طور پر اگر ہم کوئی قدم اٹھاتے ہیں تو شاید وہ ہمارا ناطقہ بند کر دینے کے مترادف ہوگا۔ تو یہ تمام جو اسلامی ممالک ہیں ان کو یہ بڑا اچھا موقع تھا اور ہنگامی اور غیر معمولی اجلاس تھا اسلامی تعاون تنظیم کا اور عرب لیگ کا۔ ان میں ان کے پاس یہ فیصلہ کرنے کی قوت بھی موجود تھی اور موقع بھی تھا کہ یہ اپنے انفرادی جو مفادات ہیں ان کو پس پش ڈالتے ہوئے جو مسلمان، جو فلسطین کے مسلمان ہیں، نہتے مسلمان ہیں، ان پر جو مظالم ڈھائے جا رہے ہیں اور جو سنگین اور بھیانک ترین جو جنگی جرائم اسرائیل نے ان سے روا رکھے ہوئے ہیں، جیسا کہ ہسپتالوں اور آبادیوں پر حملہ کرنا۔ اچھا، ابھی تک کی اطلاعات یہ ہیں کہ جو فلسطین ہے، فلسطین میں 11,500 سے زائد شہری جن میں بچے، بوڑھے، عورتیں شامل ہیں، وہ اب تک جو ہے وہ شہید ہو چکے ہیں، اور ہزاروں کی تعداد میں جو ہے وہاں پر زخمی ہیں، اور ظاہری سی بات ہے کہ وہ معاشی مسائل کا بھی شکار ہیں، ان تک دوائیں اور بنیادی ضروریات زندگی جو ہے وہ پہنچنا بہت زیادہ مشکل ہو چکی ہیں، بلکہ میں کہوں گا کہ مفقود ہو چکا ہے، ان کا سارا سسٹم ان کا مفلوج ہو گیا ہے۔ یہ ایک غزہ کی پٹی تک محدود کر دینے کی جو سازش ہے اسرائیل کی، اس میں امریکہ اور دیگر جو ممالک ہیں، مغربی ممالک، ان کو ان کی بھرپور حمایت اس کو حاصل ہے۔ البتہ ہم بحیثیت مسلمان اور بحیثیت انسان یہ کر سکتے تھے کہ اپنے تمام ممالک کو اکٹھا کریں اور ایک جارحانہ اور قابل عمل جو ہے وہ حکمت عملی اپنائیں، لیکن وہ آخری امید بھی آج دم توڑ چکی ہے۔ تو میرا ذاتی نقطہ نظر یہ ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی اسلامی ممالک ہیں بشمول پاکستان، یہ تمام کے تمام اپنے مفادات کے سرکل سے نکلنے کی بجائے یہ اسی طرح چلتے رہیں گے، اور میرا نہیں خیال کہ جو فلسطین کا معاملہ ہے اس میں ہم مظلوم فلسطینی بھائیوں کی کوئی مدد کر سکیں، یا انسانی حقوق کی بنیاد پر جو ہے مغرب سے کوئی ان کے لیے آواز اٹھائی جا سکے۔ اچھا، یہ بڑی دلچسپ صورتحال ہے کہ جو انسانی حقوق کے نام نہاد علمبردار ہیں وہ اس وقت خاموش بیٹھے ہوئے ہیں، اور الٹا وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو اسرائیل ہے وہ اپنے دفاع کے لیے یہ تمام اقدامات اٹھا رہا ہے، یعنی انہوں نے جو فلسطینیوں کو دہشت گرد قرار دیا ہوا ہے اور اسرائیلیوں کو بڑا معصوم جو ہے وہ دکھایا ہوا ہے۔ اس میں بڑی ایک دلچسپ بات یہ بھی ہے کہ جو اصلاً اور نسلاً یہودی ہیں، ظاہر ہے جو اہل کتاب ہیں اور ایک خدا پر یقین رکھتے ہیں، وہ اسرائیل کی اس جارحیت کے خلاف ہیں، اور وہ اصلی اور نسلی یہودی جو ہیں وہ اسرائیل کے خلاف مظاہروں میں بھی عملاً شریک ہیں، اور وہ اس کی مذمت بھی کھل کر کرتے ہیں۔ اب یہ ساری ایک زیونسٹ لابی ہے جس نے پوری دنیا کے اوپر کنٹرول کرنے کا ایک ڈاکٹرائن تیار کیا ہوا ہے، اور اس ڈاکٹرائن کے پیچھے کچھ ایسی قوتیں ہیں، جیسے آپ جانتے ہیں مختلف سوسائٹیاں بنی ہوئی ہیں، فری میسن وغیرہ اور ایلومیناتی وغیرہ یہ کام کر رہی ہیں، تو ان کو مختلف ممالک میں سے جو طاقتور شخصیات ہیں، جو سرکردہ شخصیات ہیں، ان کی پشت پناہی بھی حاصل ہے، اور ان کا ایک گریٹر گیم پلان ہے جو کہ آخرت پر ایمان رکھنے والے تمام مسلمان اور دیگر لوگ بھی جانتے ہیں جو دیگر مذاہب سے تعلق رکھتے ہیں، کہ کس طریقے سے دجال نے آنا اور دنیا کا نظام جو ہے کس طرح سے چند ہاتھوں میں محدود ہو کر رہ جائے گا۔ تو یہ پیچھے پوری ایک سازش ہے اور ایک پورا پلان ہے، اسی پلان کے تحت ہمیں مختلف بھنوروں میں پھنسایا ہوا ہے، اور ہم ایک گرداب کے اندر پھنستے اور دھنستے چلے جا رہے ہیں۔ یہی وہ وجہ ہے، اور کچھ غیرت ایمانی کی بھی کمی ہے۔ بحیثیت انسان، بحیثیت مسلمان ہمارے اندر شاید وہ غیرت اور حمیت اور طاقت اور وہ کوئی ایسی چیز باقی نہیں رہی کہ ہم اسرائیل کے مظالم کے خلاف اور فلسطین کے مسلمانوں کے حق میں آواز اٹھا سکیں۔ یہی صورتحال جو ہے ہماری کشمیر کے حوالے سے ہے۔ آپ کشمیر کا مسئلہ دیکھ لیں، جو برس ہا برس سے
اسی طرح چلا آ رہا ہے، اور بھارت نے وہاں پر ایک طویل عرصے تک جو ہے وہ بلکہ پورے کشمیر کو ایک زندہ انسانی جیل کے اندر جو ہے وہ تبدیل کر دیا تھا، لیکن وہاں پر بھی ہم بے بس تھے۔ ہم کیا، تمام اسلامی ممالک، ہمارے برادر ممالک جو ہیں وہ تمام کے تمام وہاں پر بے بس دکھائی دیے، اور ہم نے ہمیشہ کی طرح OIC کے اور عرب لیگ کے اس مشترکہ اجلاس میں بھی تمام کا تمام ملبہ اٹھا کر جو ہے وہ اقوام متحدہ کے اوپر ڈال دیا کہ اقوام متحدہ اپنی قراردادوں پر عمل کرے اور عمل کروائے، یہ کرے اور وہ کرے۔ میرا نہیں خیال، آ، یہ جنگ فلسطینیوں کو خود لڑنی ہوگی، اور بڑے دکھ اور کرب کے ساتھ اور معذرت کے ساتھ میں یہ کہوں گا کہ ہم بیٹھ کر صرف تماشا دیکھیں گے، اور اس وقت کا انتظار کریں گے کہ کب یہ جنگ یا یہ آفت جو ہے ہمارے اوپر مسلط ہوتی ہے۔ کیا کہا جا سکتا ہے؟ بہرحال اپنے اگلے ولاگ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔